ہمارے مرشد بھی جدا جدا ہیں، کوئی قادری ہے، کوئی نقشبندی ہے، کوئی چشتی ہے، کوئی سہروردی ہے، کوئی کاظمی ہے، کوئی سعیدی ہے، کوئی صابری ہے، کوئی نظامی ہے، الغرض خانقاہی سلسلہ کوئی بھی ہو، کوئی کسی مدرسے سے فارغ و تحصیل ہو، لیکن اس وقت الحمدللہ رب العالمین اس ایشو کے ذریعے سے اہل سنت و جماعت کو خدا نے اتحاد کی ایک نئی لہر عطا فرمائی ہے۔ یہ علماء جب ایک ہو گئے ہیں تو میں ان تمام غیور سنی مسلمانوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ کوئی کسی آستانے سے تعلق رکھتا ہو، کوئی کسی مسجد سے تعلق رکھتا ہو، کوئی کسی مدرسے سے تعلق رکھتا ہو، لیکن ہو وہ غازی کے عقیدے پر تو اس کو تم نے ہمیشہ سینے سے لگانا ہے، اس کو ہمیشہ سینے سے لگانا ہے۔ جو جماعتیں، جو تنظیمیں اپنے محاذ پر سرگرم ہیں ان کو کام کرنے دیجئے۔ سب کے کام کرنے کے طریقے مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن فکر اور منزل سب کی ایک ہی ہے کہ سب اس کام کے ذریعے سے مصطفیٰ کے قدموں میں آنا چاہ رہے ہیں۔ آخری بات توجہ کے ساتھ سماعت کیجئے، اس مملکت پاکستان سمیت پوری دنیا میں عالم اسلام کی اور اہل سنت و جماعت کی تبلیغی تحریک دعوت اسلامی کا کھل کر ساتھ دے، دعوت اسلامی کی حمایت کیجئے، دعوت اسلامی کا کھل کر ساتھ دیجئے۔ اور کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ دعوت اسلامی والے دھرنوں میں نہیں نکلے، میں تمہیں رب کی قسم دیتا ہوں، ابھی یہاں جتنے لوگ موجود ہیں اپنی نسبت کا اظہار کر کے بتائیں تاریخ کون کون ہے جو الیاس قادری صاحب کے مرید ہیں، بس وہ ہاتھ دکھا کریں، سمیوں دیکھو یہ سارے الیاس قادری کے مرید ہیں۔ تو لہٰذا اسٹیج سے اور سوشل میڈیا کے ذریعے یہ کبھی نہ کہنا کہ دعوت اسلامی والے دھرنے میں نہیں آتے۔